إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما يا حافظ أعني. آج ہم پڑھیں گے چوتھا لمحہ. کل کا سبق تعوذ اور تسمیہ کے بارے میں تھا. کتنی صورتیں بنتی ہیں اس کی؟ چار صورتیں بنتی ہیں. ابتدائی تلاوت، درمیانی تلاوت، درمیانی تلاوت، ابتدائی صورت. چار صورتیں ہیں جس میں ابتدا میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قرآن کے روح سے پڑھنا ضروری ہے، اور بسم اللہ اگر آپ درمیان میں سورت شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ ضروری ہے، اعوذ باللہ نہیں. آج ہم پڑھیں گے چوتھا لمحہ. جن موقعوں سے حروف ادا ہوتے ہیں ان کو مخارج کہتے ہیں. ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ تجوید کیسے کہتے ہیں، ہر حرف کو اس کے مخرج سے ادا کرنا. تو مخرج کیا چیز ہے اس کے بارے میں آج بات کرتے ہیں انشاءاللہ. مخرج کہتے ہیں نکلنے کی جگہ، جہاں سے کوئی چیز نکلتی ہے اس کو مخرج کہتے ہیں. تو اسی طرح منہ کے جس حصے سے حروف نکلتے ہیں اس کو حروف کا مخرج کہتے ہیں، یعنی حروف کے نکلنے کی جگہ. اور یہ مخارج 17 ہیں. منہ کے اندر 17 جگہیں ایسی ہیں جہاں سے یہ حروف تہجی نکلتے ہیں. الف با تا تھا، یہ حروف تہجی منہ کے 17 حصوں سے نکلتے ہیں. مخرج نمبر 1 جو فی دہن، یعنی منہ کے اندر کا خلا، اس سے یہ حروف نکلتے ہیں. واو جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو، جیسے الموضوع. مخرج نمبر 1 جوف دہن، جوف خلا کو کہتے ہیں، خلا خالی جگہ تو یا درمیان. تو جوف دہن منہ کے اندر کا خلا، اس سے 3 حروف نکلتے ہیں. واو جبکہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو، جیسے المغضوب، ٹھیک ہے. یا جبکہ ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو، جیسے نستعین، یا ساکن اور اس سے پہلے زیر. الف جبکہ ساکن بے جٹ کے ہو اور اس سے پہلے زبر ہو، جیسے الصراط، صراط. اور ساکن بے جٹ کے اس لیے کہا کہ زبر زیر پیش والا اور اسی طرح ساکن جٹ کے والا حمزہ ہوتا ہے. حمزہ اور الف کے درمیان فرق کیا چیز ہے؟ جٹ کا. اگر اس میں جٹ کا ہے یا اس کے اوپر زبر زیر پیش ہے تو یہ حمزہ کہلائے گا. یہ متاخرین جو علماء ہیں انہوں نے یہ تعریف بیان کی ہے. جو متقدمین تھے، یعنی جو پرانے علماء کرام تھے، وہ الف اور حمزہ دونوں کو ایک ہی گردان کہتے ہیں، لیکن ابھی علماء کرام نے ان دونوں کو الگ الگ کیا ہوا ہے. ایک کو الف کہتے ہیں، جیسے الصراط، صراط. اس میں جو الف ہے یہ الف ہے. ابھی کے جو علماء ہیں وہ اس کو الف کہتے ہیں. اور بأسن میں جو ہم حمزہ کو جھٹکا دیتے ہیں تو اس کو حمزہ کہتے ہیں. جھٹکے والا ہو ساکن یا اس کے اوپر زبر زیر پیش ہو تو اس کو حمزہ کہیں گے. اگر ساکن بے جھٹکے والا ہو اس کو ہم الف کہیں گے. بات سمجھ آ گئی؟ تو دو حرف ہو گئے. اگرچہ عام لوگ اس کو بھی الف کہتے ہیں، عام لوگ اس کو الف کہتے ہیں، لیکن اصل میں ہی حمزہ ہے. جیسے الحمد کے شروع میں جو الف ہیں
یا بأسن کے بیچ میں جو الف ہیں، یہ واقع میں حمزہ ہے. اور اس تمام کتاب میں ایسے دونوں الفوں کو حمزہ ہی کہا جائے گا، یاد رکھنا. اچھا، حروف مدہ، مد کہتے ہیں کھینچنے کو، مد کسے کہتے ہیں؟ کھینچنے کو، لمبا پڑھنے کو، اس کو مد کہتے ہیں. حروف مدہ ہمارے پاس تین ہیں، کتنے ہیں؟ تین ہیں، واو مدہ، الف مدہ، یا مدہ. واو مدہ کسے کہتے ہیں؟ واو ساکن اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو، واو ساکن اس سے پہلے کے حرف پہ پیش ہو، جیسے المغضوب علیہم، مغضوب علیہم، واو ساکن اس سے پہلے حمزہ، اس کو کہہ رہے واو مدہ. دوسرا ہے یا ساکن جبکہ اس سے پہلے حرف پر زیر ہو، نستعین، یا ساکن ہے اور اس سے پہلے حرف پہ زیر، نستعین. اور اسی طرح الف اور اس سے پہلے حرف پر زبر ہو، جیسے صراط، صراط، را پر زبر ہے اور اس کے بعد الف ہے، ساکن بہتر کے والا. تو ان تینوں حروف کو حروف مدہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو؟ حروف مدہ، یعنی اس کو کھینچ کے پڑھا جا سکتا ہے. اور وہ بھی قاعدہ انشاءاللہ آج آگے آیا حروف مدہ کا، کہ اس کو کب کھینچ کے پڑھنا ہے اور کب چھوٹا کر کے پڑھنا ہے. اس لیے کہ بعض دفعہ اگر اس کو لمبا کرو گے تو دوسرا حرف بن جائے گا نا، جیسے الحمدللہ تو لحن جلی آئے گا. لیکن اس کا قاعدہ ہے، وہ قاعدہ آپ لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کدھر اس کو لمبا پڑھنا ہے اور کدھر اس کو چھوٹا پڑھنا ہے. تو حروف مدہ ہمارے پاس تین ہو گئے. اس کے ساتھ ساتھ اچھا، الف اور حمزہ کا فرق معلوم ہو گیا. الف ساکن بے جھٹکے والا ہوتا ہے اور حمزہ ساکن جھٹکے والا، یا جس کے اوپر زبر ہو یا زیر ہو یا پیش ہو. زیر، زبر، پیش اور ساکن جھٹکے والا، یہ حمزہ کہلاتا ہے. لیکن اس کتاب میں وہ کہتے ہیں اور اس تمام کتاب میں ایسے دونوں الفوں کو حمزہ ہی کہا جائے گا، یاد رکھنا. اور جس واؤ اور جس یا کا ابھی اوپر ذکر ہوا ہے، ان کو حروف مدہ اور حروف ہوائیہ بھی کہتے ہیں. بھی کس کیٹیگری میں آ گئی؟ حروف مدہ میں. حروف ہوائیہ بھی اس کو کہتے ہیں. ہوائیہ کیوں کہتے ہیں اس کو؟ آگے پڑھتے ہیں. پہلا نام اس لیے ہے کہ ان پر کبھی مد بھی ہوتا ہے، اور وہ میں آپ کو قاعدہ سکھاؤں گا انشاءاللہ کہ کدھر مد کرنا ہے، لمبا کر کے پڑھ دیں اور کدھر چھوٹا کر کے پڑھنا ہے. مد، مد تو جانتے ہیں نا آپ لوگ، جیسے ہم کہتے ہیں اولائک یا انبیاء، تو اس کو مد کہتے ہیں، لمبا کر کے پڑھنا. اور مد کی مقدار زیادہ سے زیادہ تین الف ہے، پڑھیں گے انشاءاللہ. اچھا، پہلا نام اس لیے ہے کہ ان پر کبھی مد بھی ہوتا ہے، گیارہویں لمحہ کے بیان میں اس کا پورا حال معلوم ہو جائے گا. اور دوسرا نام اس لیے ہے کہ یہ حروف ہوا پر تمام ہوتے ہیں، حروف ہوائیہ بھی کہتے ہیں نا اس کو. جوف، جوف ادہن، یعنی منہ کے اندر کا خلا جدھر سے یہ حروف نکلتے ہیں. ہوا، ہوائیہ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ہوا میں تمام ہوتے ہیں، جیسے الصرا، صرا، نستعین، یہ ہوا میں تمام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے اس کو حروف ہوائیہ بھی کہتے ہیں. گیارہویں لمحہ کے بیان میں اس کا پورا حال معلوم ہو جائے گا. اور دوسرا نام اس لیے ہے کہ یہ حروف ہوا پر تمام ہوتے ہیں، اور جس واؤ ساکن سے پہلے زبر ہو اس کو واویلین کہتے ہیں. دو قسم ہے، واؤ مدہ، ہاں، حروف مدہ اور حروف لین. حروف مدہ یا حروف ہوائیہ اور حروف لین، لین دو ہے، لین ہمارے پاس دو ہیں. جس یا ساکن سے پہلے
زبر آ جائے، جیسے وہ صیف، یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو مدہ ہے یا مدہ، یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لین، جیسے وہ صیف، تو حروف مدہ کو کھینچ کے پڑھا جائے گا، اور جو حروف لین ہے دو ہے، یا ساکن اس سے پہلے زبر، واو ساکن اس سے پہلے زبر، جیسے خوف، صیف یا ساکن ہے، سواد کے اوپر پہلے سے زبر ہے، اس کو واویلین کہتے ہیں، یا صیف، اور اگر واو ساکن ہے اور اس سے پہلے زبر آ گیا تو پھر اس کو واویلین کہیں گے، یا واویلین. لی صرف دو حروف میں ہے، مدہ تین حروف میں ہے، یاد رکھیں حروف مدہ تین ہے، حروف لی کتنے ہیں؟ دو ہیں. اور جس یا ساکن سے پہلے زبر ہو اس کو یائی لین کہتے ہیں، جیسے وصیف، یا ساکن اس سے پہلے زبر، وصیف، بس واوی لین اور واو متحرک کا مخرج آگے سوری مخرج کے بیان میں آئے گا، اس کا مخرج بعد میں بھی آئے گا حروف لین کا، لیکن ابھی چونکہ واو مدہ، یا مدہ، الف مدہ اس کی بات ہو رہی ہے، تو جب انسان کے ذہن میں سوال آ جاتا ہے کہ بھائی چلو ٹھیک ہے، اس سے پہلے زبر آ گیا الف سے، ہم الف سے پہلے زبر آ گیا الف مدہ، یا سے پہلے زیر آ گیا نستعین یا مدہ، واو سے پہلے ضاد پیش آ گیا معذور واویلین واو مدہ، تو یہ مدہ تو ہو گیا، اگر اس سے پہلے زبر آ گیا پھر کیا کہیں گے؟ تو اس کا بھی جواب دیا اس نے کہ یا ساکن اس سے پہلے زبر آ گیا، جیسے وہ صیف تو اس کو لین کہیں گے، یا لین، اور اگر اسی طرح واو ساکن اور اس سے پہلے زبر آ گیا تو اس کو واویلین کہیں گے، اور اس کا مخرج ان شاء اللہ سولہویں جمع میں آئے گا. اور یا متحرک کا مخرج آگے ساتویں مخرج کے بیان میں آئے گا، یا متحرک، یا ساکن اس سے پہلے زیر، یا ساکن اس سے پہلے زبر، دونوں ہم نے پڑھ لیے. اسی طرح واو ساکن اس سے پہلے پیش زما، اور واو ساکن اس سے پہلے زبر لین، دونوں پڑھ لیے. اور الف سے پہلے کبھی حمزہ، الف سے پہلے کبھی زیر نہیں آتا، یاد رکھو الف سے پہلے کبھی زیر نہیں آتا، ٹھیک ہے نا؟ تین بار یاد آ گئی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون، وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون، وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا معكم
ولا نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني ومن شمالي ومن فوقي. واعوذ بعظمتك ان اغتاب من تحتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.